السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو اس وقت آپ زیارت کر رہے ہیں مسجد نبوی شریف کی مدینہ منورہ میں, اور یہ ہے آپ کے سامنے مسجد ابو بکر صدیق. مسجد نبوی کے ایک دم پیچھے ہے اور یہ لائٹ رینبو آپ کو دکھائی دے رہا ہے مسجد ابو بکر کے ٹھیک پیچھے. دیکھیے آپ بھی یہ خوبصورت نظارہ. رینبو کو اردو میں قوس قزح دھنک بھی کہتے ہیں, اور ہندی میں اندر دھنوس میگھ دھنوس بھی کہتے ہیں. دیکھیے یہ خوبصورت منظر آپ کے آنکھوں کے سامنے. یہ ہے مسجد نبوی شریف کی پارکنگ وہیکلس کے لیے, اور یہ مسجد نبوی شریف کے مینارات آپ کو دکھ رہے ہیں. یہ مسجد ابو بکر اور بالکل پیچھے رینبو قوس قزح. دیکھیے آپ خوبصورت نظارہ. اب تھوڑا کلیئر دکھائی دے رہا ہے رینبو قوس قزح. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے, آمین. دیکھیے خوبصورت نظارہ قوس قزح کا, بہت ہی خوبصورت منظر. دوستوں یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے لائک کریں, شیئر کریں, اپنے دوستوں اور فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کریں. دوستوں ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے دوسرا منظر رینبو کا جو مسجد نبوی سے لیا گیا ہے. دیکھیے مسجد نبوی شریف اور یہ رینبو قوس قزح. یہ منظر ہے مسجد نبوی شریف سے اور سامنے رینبو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ.